السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ آبیدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں پوست لائی ہوں ایک شہر کی پومپئی یہ دریافت کیا گیا ہے راکھ میں سے اب شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسرلی. امری عمری وال من لسانی یفقہ قولی اللہ صلی علی محمد وعلّہ علیہ محمدن کما صلیۃ البراہیمہ و علیٰ علیہ ابراہیمہ ان کا حمید المجید اللہ بارکلٰ محمدن و اعلیٰ علیہ محمدن کما بارکطہ علیہ ابراہیمہ و علیہ ابراہیمہ ان کا حمید المجید تو دیکھئے یہ قصہ ہے ایک ایسے شہر کا جو کہ رومن عمراء کے لیے عیش کا مرکز جانا جاتا تھا بہت مشہور تھا یہ شہر نیپلز کے قریب خوبصورت پہاڑ کے دامن میں واقع تھا پہاڑ سویا ہوا تھا کوئی فکر کی بات نہیں تھی صدیوں سے سویا ہوا تھا کسی کو معلوم بھی نہیں تھا کہ یہ جاگ جائے گا لیکن ہوا یوں کہ یہ پہاڑ دراصل ایک انتہائی خطرناک آتش فشاں تھا جو صدیوں کے بعد اچانک بغیر کسی وارننگ کے پھٹ پڑا اور ایسا پھٹا کہ چوبیس اگست سن سیونٹی نائن عیسوی کو نواسی عیسوی کو روہر کے وقت خوفناک گرگڑاہٹ کے ساتھ اس میں سے کالے دھویں راکھ اور چٹانوں کے ٹکڑے بلندی پر جانے لگے اور راکھ کا یہ طوفان پندرہ میل کی اونچائی تک جا پہنچا چند ہی گھنٹوں میں پومپئی شہر جو ایشو اشرت کا اشرت قدہ تھا بیس فٹ سے زیادہ آتش فشانی راکھ کی موٹی تہ کے نیچے دب گیا دیکھیں دس فٹ کی ایک منزل مانی جاتی ہے نو فٹ آٹھ فٹ آٹھ فٹ تو کم ہے کم بتا رہی ہوں آپ ساڑھے آٹھ نو یا دس یہ بہت سے بہت ایک منزل کی وہ ہوتی ہے تو بیس فٹ میں آپ سمجھ لیجئے کہ کتنی منزلیں ہوں گی بیس منزلوں کا وہ تھا یہ اونچائی پہ گئی رات اس کی اور اس کے ساتھ ہی تمام شہر کی تمام زندگی بھی دفن ہو گئی یہ سب اتنا اچانک ہوا اتنا اچانک ہوا کہ لوگ بھاگ نہیں سکے اور جو جس حال میں تھا اسی حال میں راکھ میں دفن ہو گیا جلتی ہوئی راکھ میں اس کے بعد پومپائی شہر اگلے پندرہ سو سال تک دنیا کی نظروں سے اوجھل رہا کسی کو لوگ بھول بھی گئے کہ, کہ یہاں پہ کوئی شہر تھا اور یہ شہر تاریخ کے اورق سے بظاہر مٹ گیا پھر سترہ سو میں اتفاقی طور پر جب کھدائی کا کام شروع ہوا تو ماہرین آثار قدیمہ نے جو کچھ دریافت کیا وہ دنیا کے لیے ایک صدمہ تھا راکھ کی یہ موٹی تہہ شہر کے لیے ایک طرح سے محافظ ثابت ہوئی اس راکھ نے اس شہر کو وقت اور موسم کے اثرات سے بچا کر محفوظ کر دیا تھا اب راکھ جو ہٹائی گئی تو ایک شہر ملا جو ڈیڑھ ہزار سال پہلے راکھ میں دفن ہو گیا تھا راکھ کے نیچے سے دیواروں پر رنگین پینٹنگز ملی بازاروں میں روٹیاں ہوٹلوں کے برتن ہوٹلوں میں کھانے کے برتن سڑکوں پر چلتے ہوئے لوگوں کی باقیات موجود تھیں گھروں کے اندر ان کا فرنیچر سامان اور یہاں تک کہ چولہے پر رکھا کھانا بھی اسی طرح سے موجود تھا جیسے کہ پک رہا تھا دیواروں پر لکھے گئے پیغامات اور انتخابی پوسٹرز بھی ایسے ہی طرح تازہ تھے جیسے کل لکھے گئے ہوں اس شہر کو منجمد کرنے کا سب سے خوفناک پہلو انسانی باقیات تھیں لاشیں جب سڑ گل گئیں تو ان کے گرد سخت راکھ کا خول بن گیا ماہرین نے ان خالی کھولوں میں پلاسٹر آف پیرس بھر کر ان لوگوں کے لمح... حتمی لمحات کو مجسم کر دیا آج بھی جب آپ پمپئی جاتے ہیں تو آپ ان لوگوں کی اشکال دیکھ سکتے ہیں جو اپنی جان بچانے کی آخری کوشش کر رہے تھے یا بستروں میں سوئے ہوئے تھے یا اپنے خاندان کو گلے لگا رہے تھے یہ ایک شہر کی خولناک موت کی خاموش گواہی تھا تھی پومپائی کے دریافت نے رومی تاریخ ثقافت طرز زندگی اور فن تعمیر کے بارے میں دنیا کے اوپر معلومات کا خزانہ کھول دیا دنیا کو رومن سوسائٹی کے بارے میں وہ تفصیلات معلوم ہیں جو کبھی تاریخوں میں نہ ہیں قدرت اس شدید غیظ و غرب کا کیا پھنس منظر تھا یہ تو ذرا سوچا جائے تو جب دیکھا گیا شہر کی باقیات سے تو انہوں نے دیکھا کہ لوگ ہم جنس پرستی کی جانب جا چکے تھے اور اسے اپنا افتخار سمجھتے تھے کیونکہ دیوانوں پہ لکھی تحریروں میں یہ موجود تھی تحریر جو عورتوں کو مخاطب کر کے کہہ لکھی گئی تھی کہ اب تم اپنے نصیبوں کو رو دیکھیے میں ان الفاظ کو نہیں دہرا رہی ہوں کیونکہ میری میری حیا نہیں اجازت دے رہی ہے کہ میں وہ سب بولوں جو میں نے دیکھا لکھا ہوا لیکن وہ تحریر موجود ہے وہاں کی دیواروں پر ان مردوں نے لکھا اب تم اپنے نصیبوں کو روتی رہو کیونکہ ہم نے اپنے لیے مرضوں کا انتخاب کر لیا ہے یہ ایک ایسا انکشاف تھا جس نے شہر پر عذاب الٰہی نازل ہونے کی دلیل پیش کر دی آپ کو معلوم ہے نا تو قومِ لوت کا کیا حشر ہوا تھا اور قومِ لوت کے لیے کا کیسا عذاب آیا تھا تو اب معلوم ہوا کہ خالی وہ عذاب نہیں تھا یہ بھی عذاب تھا کہ جس نے کہ دنیا کو صدمے میں ڈال دیا لوگ مردہ حالت میں محفوظ تھے اور لگ رہا تھا خدا بند کریم نے اخلاق باختہ حرکتیں کرنے والی قوم کو آنے والی دنیا کے لیے نشان عبرت بنا دیا ہو اب دیکھیے پھر اس کا سب اس کو راکھ ہٹائی گئی اور راخ پوری طرح نہیں ہٹی ہے تو اس شہر کی یہ داستان کیسے شروع ہوئی ایک قدیم یہ قدیم رومی شہر تھا جو ملک، موجودہ ملک اٹائلیا کے علاقے کمپانیا میں نیپلز کے قریب واقع تھا اور یہ شہر ساتویں صدی عیسوی میں قبل مسیح آباد ہوا مختلف ادوار میں مختلف قوموں کے زیر نگی رہنے کے بعد رومن امپائر کے تسلط میں آیا پھر اس شہر نے ایسی ترقی کی ایسی ترقی کی کہ یہ دنیا کے اس وقت کے دنیا کے عظیم ترین شہروں میں شمار ہونے لگا پانی کے تالاب کلب بیکریاں کشادہ سڑکیں واٹر سپلائی اسکیمیں لائبریری کمیونٹی سینٹر اسپتال گھوڑے باننے کے جدید اسپتر، استبل دو منزلہ مکانات اور مکانات کے پیچھے چھوٹے چھوٹے لان اور ان میں نصب و فواروں نے اس شہر کو جنت بنا دیا یہ دنیا کا پہلا شہر تھا جس میں جس کے سڑکوں پہ زیبرا کراسنگ شروع ہوئی یہی سے کریم کیک ایجاد ہوا یہی سے اجتماعی غسل خانوں اور حمام کے تصور نے جنم لیا غرض یہ شہر رومن ایمپائر کے بہت بڑے بڑے تجارتی شہروں میں سے ایک بہت بڑا شہر تھا دو یہاں دولت کی فراوانی تھی اور دولت کی فراوانی کے سبب یہاں پر اجتماعی غسل خانے اور اجتماعی حمام بننے لگے چند دہائیوں کے بعد یہ بے حیائی کا بدترین مرکز بن گیا یہ شہر اور بے حیا شہر کا عام مزاج بن گئی اب اس شہر میں کوئی پابندی نہیں تھی کسی کی روک ٹوک نہیں تھی اور یہ ایک بہت بڑے آزاد معاشرے کا ایک شہر بن گیا یہاں کاروبار تھا یہاں کاروبار تھا انسانی جسموں کا وہی حضرت لوت علیہ السلام والی قوم کا جب حد اور انتہا ہو گئی اس قوم کی ہم جنس پرستی کی لانت میں مبتلا ہونے کی تو یہاں تک پہنچے معاملات کہ جنسی سرگرمیوں میں انسانوں کے علاوہ جانوروں کے ساتھ بھی تعلقات بنانا عام ہو گیا اور جسم فروشی اس شہر کا بنیادی پیشہ اور معیشت کا اہم ستون بن گیا غلاموں کے ساتھ ساتھ عام شہریوں کی بڑی تعداد اس پیشے سے وابستہ ہو گئی جیسے آج کل آپ نے دیکھا ہوگا نا کوئی ملک ہے مشرق بعید کا جہاں صبح ہوتے ہی بیچاری لڑکیاں اور عورتیں بازاروں میں آ جاتی ہیں بغیر لباس کے اسے لباس تو کہا ہی نہیں جائے گا نا جو کچھ وہ پہنتی ہیں استغفراللہ عوام کے ساتھ ساتھ شہر کی اشرافیہ یعنی اس کے عمراء افسران اور اکثر وزرا یا تو اپنے قہبہ خانوں کے مالک تھے یا پھر جسم فروش غلاموں کے تجارت میں ملوث تھے جو جسم فروشی گناہوں کی لانت میں زیادہ مبتلا ہوتا پمپئی شہر میں اس کی اتنی ہی زیادہ اہمیت ہوتی بڑے بڑے رومن افسروں کی بیگمات آزادانہ تعلقات کی اس لانت میں ملوث تھیں اور شرم کرنا تو درکنار الٹے اس پر فخر کیا جاتا تھا اس شہر کے کھنڈرات سے ملنے والی تصاویر اس قدر بےہودہ اور فہوش ہیں کہ لوگ انہیں دیکھ کر اپنے کانوں کو ہاتھ لگا لیتے ہیں پمپئی کی دیواروں پر لکھی ہوئی غیر اخلاقی غیر فطری شاعری کی مثال ماضی و مستقبل کی دنیا میں کہیں نہیں ملتی ہے ماہرین کی ترجمہ کی گئی عبارتوں کے مطابق دیواروں پر کندہ تحریریں اس قوم کے چند شاعروں کی ہیں جو انہوں نے فطرت کے اصولوں کے خلاف عمل کے حق میں کی تھی دیواروں پر تحریریں اور فقرے انتہائی شرمناک اور انسانیت سوز تھے اور اس چیز سے پومپئی کے باسیوں کی اخلاقی گراوٹ اور جنسی رجحانات کی منفیت کا اندازہ ہو سکتا تھا ہو سکتا ہے غرض یہ آزاد جنسی تعلقات کے ساتھ ساتھ مردوں اور عورتوں کے ہم جنس پرستی کا بدفیلیوں میں مبتلا حیوانیت کی حدوں کو کراس کر گئے تھے اب دیکھیے یہ ایک حد پہ آ گئے اور پھر دیکھیے آتش فشاں پہاڑ ماؤنٹ ویس ویس ہر قسم کے خطروں سے بے نیاز اپنے اس میں مصروف تھا کہ اسے کیسے ان کے اوپر خدا کا عذاب نازل کرنا ہے بس وہ گھڑی کا انتظار کر رہا تھا جو خدا کی طرف سے مقرر تھی بس پھر یہ ہوا کہ آتش فشاں پھٹ گیا آسمان میں دور دور تک میلوں دور تک اس کی راکھ اور پتھر اڑنے لگے ذرا سے دیر میں لاکھوں ٹنوں وزنی دہکتی راک پومپائی شہر پر آگری